बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, तुम फरिश्तों की तस्बीह पढ़ा करो, इसकी बरकत से बहुत ज़्यादा रिस्क बढ़ता है। वो तस्बीह ये है। मोहतरम नाज़रीन, हमारा आज का वजीफ़ा एक ऐसी प्यारी तस्बीह का वजीफ़ा है जिसके बारे में प्यारे आकाए दो जहां ख़ातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम ये तस्बीह पढ़ा करो। ये फरिश्तों की तस्बीह है जिसकी बरकत से बहुत ज़्यादा रिस्क बढ़ता है। ये अमल करते ही अल्लाह पाक ने चाहा तो आपकी झोली में इतनी दौलत आएगी, इतना पैसा आपको मिलेगा कि आपको संभालना मुश्किल हो जाएगा। रिस्क माल दौलत संभाल सकते हो तो ही ये तस्बीह पढ़ना, क्योंकि इससे दौलत आपको खुद ढूंढते हुए आएगी। आपने अपने इर्द गिर्द कई ऐसे लोग देखते होंगे जो रातों रात करोड़पति अरबपति बन गए। कल तक तो उनके पास कुछ न था। अगर आप भी माल और दौलत में खेलना चाहते हो, रिज़्क़ की फरावानी चाहते हो, तो फरिश्तों की इस तस्बीह का अमल जिस तादाद और तरतीब में बताया जाए बिल्कुल उसी तरह पढ़ लेना है। यह अमल चंद मिनट का अमल है, कोई भी इस अमल को कर सकता है। अगर आप कर्ज़ों में डूबे हुए हैं तो कर्ज़े फौरी तौर पर अदा हो जाएंगे। अगर आप अपना ज़ाती मकान चाहते हैं तो आपको ज़ाती मकान मिल जाएगा। घर में झगड़े हैं, मुफलिसी है, लाचारी है, बेरोज़गारी है, तो फरिश्तों की ये तस्बीह जिस तरीके से आपको बताई जाए आपने उसी तरीके से इस तस्बीह को पढ़ लेना है। अपनी तरफ से तब्दीली नहीं करनी, एक एक बात एक एक लफ्ज़ समझें। इस तरह कौन सा वजीफ़ा किस तरतीब से कितनी तादाद में किस जगह किस वक्त और किस दिन पढ़ना है, ये चीज़ें आप लोग समझते नहीं, जल्दी से आप लोग वीडियो काटते हैं। इस तरह वजीफ़ा असर नहीं करता। तो आपने अपनी तमाम परेशानी को दूर करने के लिए, गरीबी और मुफलिसी को ख़त्म करने के लिए, दौलत का तूफ़ान खड़ा करने के लिए फ़रिश्तों की इस तस्बीह को पढ़ लेना है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ये तस्बीह पढ़ लेता है अल्लाह ताला उसे बहुत ज़्यादा रिज़्क़ अता करता है। तो नाज़रीन, फरिश्तों की इस तस्बीह के बारे में जानने के लिए गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। मोहतरम नाज़रीन, कोई भी वजीफ़ा हो, कोई भी अमल हो, कोई भी तस्बीह हो या कोई ज़िक्र अज़कार हो, ये तमाम ज़िक्र अल्लाह ताला के अनवार की कुंजी है, बसीरत का आगाज़ है और जमाल फितरत का इकरार है। यह हसूल इल्म का जाल है, ये तमाशा गाय हस्ती के जलवा आराइयों और हुस्न आफरीनियों का इकरार है। ज़ाकिर के ज़िक्र में, ज़ाहिद की फ़िक्र में खालिक के हकीकी की झलक नज़र आती है। यह तमाम अज़कार दरअसल खालिक के हकीकी से राब्ते की एक शक्ल है। सूरतुल अनकबूत की आयत नंबर 45 में अरशाद रुबानी है, और यकीन करो कि अल्लाह का ज़िक्र हर चीज़ से बुज़ुर्ग व बरतर है। अल्लाह के ज़िक्र में तमाम नमाज, तिलावत कुरान, दुआ, इस्तग़फ़ार, ज़िक्र, तस्बीह सब शामिल है। बक़ौल हाफ़िज़ इब्नुल क़य्यम, ज़िक्रुल्लाह की बड़ी अज़मत, अहमियत और बरक़ात हैं। ज़िक्रुल्लाह से अल्लाह का कुर्ब नसीब होता है और इंसान की रूहानी तरक्की होती है। ज़िक्रुल्लाह से क़ल्ब मुनव्वर हो जाते हैं। ज़िक्रुल्लाह ही वो रास्ता और दरवाज़ा है जिसके ज़रिए एक बंदा बारगाह इलाही तक पहुँच सकता है। हज़रत अबू हुरैरा और हज़रत अबू सईद ख़ुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब भी और जहाँ भी कुछ बंदगान खुदा अल्लाह का ज़िक्र करते हैं तो लाज़मी तौर पर फ़रिश्ते हर तरफ से उनके गिर्द जमा हो जाते हैं और उनको घेर लेते हैं, और रहमत इलाही उन पर छा जाती है और उनको अपने साए में ले लेते हैं, और अल्लाह अपने मुक़र्रबीन फ़रिश्तों से उनका ज़िक्र करते हैं। तो नाज़रीन, अल्लाह के ज़िक्र को अपने दिल में बढ़ाते हुए और उसकी मदद की चिंगारी को अपने अंदर रोशन करते हुए फ़रिश्तों की तस्बीह का अमल लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। इस तस्बीह को पढ़ने से हर मुसीबत, दुख, परेशानी ख़त्म हो जाती है। नाज़रीन, आपने कोई भी अमल, कोई भी वजीफ़ा करना है तो अल्लाह पाक की ज़ात पर मुकम्मल भरोसा और कामिल यकीन के साथ करना है। दिलों में वसवसे अमल को ज़ाय करते हैं। पूरे यकीन से अल्लाह पाक की ज़ात पर पूरा भरोसा करते हुए आपको यह अमल करना है। अपने दिलों में अगर वसवसे रखेंगे, अपने दिलों में अगर ख़यालात रखेंगे कि पता नहीं ये वजीफ़ा असर करेगा या नहीं, तो कुछ हासिल ना होगा। अल्लाह पर यकीन का सफ़र दोस्तों बेहद हसीन होता है। जो इस राह के मुसाफिर बन जाते हैं, कामयाबी उनका मुकद्दर बन जाती है। अल्लाह पर तवक्ल और उसकी ज़ात पर यकीन का सफ़र दर हकीकत दुखों भरी ज़िंदगी से पुरसुकून ज़िंदगी का सफ़र होता है। दोस्तों, अल्लाह पर यकीन करने वालों को सुकून क़ल्ब की नेमत मैसर होती है, क्योंकि उनका यकीन ऐसी हस्ती पर होता है जो इस पूरी दुनिया का बादशाह है, पालनहार है, जो इंसान और हैवान, फ़िज़ा में उड़ने वाले परिंदों, ज़मीन पर बहते हुए दरिया और समंदर में बहते हुए पानी में
تیرتی ہوئی رنگ برنگی مچھلیوں حتیٰ کہ زمین پر چلتی ہوئی چھوٹی سے چھوٹی مخلوق کا بھی مالک اور پروردگار ہے، جس کے حکم کن فیکون سے مقدر بدل جایا کرتے ہیں۔ اور جانتے ہو کہ یقین کیا ہے؟ جس زندگی میں غموں کے گہرے بادل ہوں، روشنی کی امید نہ ہو، جب صحرا میں بھٹکنے والے مسافر کو ایک بوند پانی کی امید نہ ہو، جب زندگی میں خزائیں خزاں ہو اور باہر کی کوئی امید نہ ہو، اس وقت دل سے یہ آواز آنا کہ پریشان نہ ہوں، اللہ ہے نا۔ اللہ پر یقین تو سمندر سے بھی گہرا ہونا چاہیے۔ جتنے بھی مشکل حالات ہوں، جتنے بھی اندھیرے ہوں زندگی میں، پھر بھی توقع صرف اللہ پر ہونا چاہیے کہ ایک دن اس اندھیرے میں روشنی کی کرن ضرور چمکے گی۔ جو اللہ کی عظیم ذات پر کامل یقین رکھتے ہوئے، فلاح اور کامیابی بھی انہی کے لیے ہوا کرتی ہے، تقدیر بھی انہی کی بدلا کرتی ہے۔ اس بارے میں سورۃ آل عمران آیت نمبر 169 میں ارشاد ربانی ہے، ترجمہ: بے شک اللہ تعالیٰ بھروسہ کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے۔ سورۃ الطلاق میں فرمان الہی ہے، اور جو اللہ پر بھروسہ کرے تو وہ اسے کافی ہے۔ سورۃ المائدہ میں فرمایا، اللہ ہی پر بھروسہ کرو اگر تمہیں ایمان ہے۔ سورۃ الانفال میں ارشاد ربانی ہے، سچے اہل ایمان تو وہ لوگ ہیں جن کے دل اللہ کا ذکر سن کر لرز جاتے ہیں، اور جب ان کے سامنے اللہ کی آیات پڑھی جاتی ہیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے اور وہ اپنے رب پر اعتماد کرتے ہیں۔ یہ بھی ذہن نشین رہے کہ اعتماد و یقین اپنی کوشش پر نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی قدرت اور رحم و کرم پر ہو۔ ہمیشہ ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ پر اعتماد، ہر معاملے میں اللہ پاک سے رجوع، اور ہر کام میں اللہ ہی کی محتاجی ہونی چاہیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں پھینکا جا رہا تھا، اس وقت بھی یہ کلمات ان کی زبان مبارک پر تھے، میرے لیے اللہ ہی کافی ہے اور وہ بہت اچھا کارساز ہے۔ اس طرح سورۃ القصص میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی یہ دعا بھی کامل ایمان کو ظاہر کرتی ہے، پروردگار جو خیر بھی تو مجھ پر نازل کر دے، میں اس کا محتاج ہوں۔ سورۃ النساء میں فرمایا، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے کہہ دو کہ میرے لیے اللہ ہی کافی ہے، کوئی معبود نہیں مگر اسی پر میں نے بھروسہ کیا اور وہ مالک ہے عرش عظیم کا۔ اسی طرح سورۃ ابراہیم، سورۃ الناس، سورۃ ہود، سورۃ النبوت اور سورۃ المزمل میں بھی اللہ کریم و عظیم پر توکل اور یقین کے بارے میں آیات مبارکہ موجود ہیں۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ اگر تم اللہ پر اس طرح توکل اور بھروسہ کرو جس طرح توکل کرنے کا حق ہے، تو وہ تمہیں اس طرح رزق دے گا جیسے پرندوں کو رزق دیتا ہے۔ پرندے صبح سویرے خالی پیٹ نکلتے ہیں اور شام کو بھرے پیٹ واپس آتے ہیں۔ جب انسان اپنے رب پر اس قدر بھروسہ کر لیتا ہے کہ اس کے علاوہ کوئی بھی اس کی ضرورت پوری کرنے والا نہیں ہے، تو اللہ بھی اپنے بندے کو مایوس نہیں لوٹاتا۔ جو لوگ اللہ کے در کو چھوڑ کر دوسروں کے در سے مانگتے ہیں، کیا انہیں اللہ کی ذات پر تھوڑا سا بھی یقین نہیں ہے؟ کیا انہیں اس دنیا کے لوگوں پر اللہ کی ذات سے زیادہ بھروسہ ہے؟ جو ذات رات کو درختوں پر بیٹھے ہوئے پرندوں کو بھی نیند میں نیچے نہیں گرنے دیتی، وہ ذات انسان کو بے یار و مددگار کیسے چھوڑ سکتی ہے؟ اللہ پاک کی ذات تو رحیم و کریم ہے، انسان کو اس کی سوچ سے بڑھ کر عطا کرنے والی ہے۔ اللہ تو فرماتا ہے کہ اے میرے بندو، مجھ سے مانگو میں تمہیں عطا کروں گا، اور عطا بھی ایسا کروں گا کہ تم حیران رہ جاؤ گے۔ لیکن دوستو، ہم انسان ہی بے وفا ہیں جو در در پر جا کر سر جھکاتے ہیں، اللہ کو چھوڑ کر اللہ کے بنائے ہوئے بندوں سے مانگتے ہیں۔ اللہ پر یقین کے معاملے میں ناظرین زیادہ نہ سوچا کریں، آنکھیں بند کر کے یقین کر لیا کریں، کیونکہ یہی وہ راستہ ہے جہاں فلاح اور کامیابی نصیب ہوتی ہے۔ یہی وہ راستہ ہے جہاں پر کامیابی انسان کا مقدر بن جاتی ہے۔ یہی وہ راستہ ہے جہاں دنیا اور آخرت سنور جاتی ہے۔ اللہ تو قادر مطلق اور بے نیاز ہے، انسان کی سب خواہشات پورے کرنے پر قادر ہے، بس اللہ کی ذات پر کامل یقین ہونا چاہیے۔ اللہ کی ذات پر یقین حضرت ابراہیم علیہ السلام جیسا ہونا چاہیے، جن کے توکل کے ذریعے آگ ٹھنڈی کر دی گئی۔ اللہ پر توکل تو حضرت موسیٰ علیہ السلام جیسا ہونا چاہیے، جو دریا میں بھی راستہ بنوا دیتا ہے۔ اللہ پر توکل تو حضرت یوسف علیہ السلام کو یعقوب علیہ السلام سے ملوا دیتا ہے۔ اللہ پر توکل تو شدید طوفان میں بھی کشتی نوح پار لگا دیتا ہے۔ تو کیا ہم اپنے رب پر توکل نہیں کریں گے جو ناممکن کو ممکن کرنے کی قدرت رکھتا ہے؟ امام بہقی اور طبرانی نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت نقل کی ہے
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مجھے اپنی امت پر ضعف یقین کے سوا کسی شے کا خوف نہیں ہے۔ امام احمد نے کتاب الزہد میں روایت کیا ہے، حضرت عبداللہ بن عباس نے فرمایا جو شخص یہ پسند کرتا ہو کہ وہ تمام لوگوں سے زیادہ طاقتور ہو جائے تو اسے چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرے، اور جو یہ پسند کرتا ہو کہ وہ تمام لوگوں سے زیادہ معزز بن جائے تو وہ اللہ تعالیٰ سے ڈرے، اور جو یہ پسند کرتا ہو کہ وہ تمام لوگوں سے زیادہ غنی ہو جائے تو وہ اللہ تعالیٰ کے عطا کردہ رزق پر قناعت و کفایت کرے۔ کسی نے امام علی بن موسیٰ الرضا سے پوچھا توکل کی حد کیا ہے؟ آپ نے فرمایا خدا پر بھروسہ کرتے ہوئے کسی سے نہ ڈرو۔ حضرت امام جعفر صادق نے فرمایا بے نیازی اور عزت محض جستجو رہتی ہے، اور جہاں توکل پا لیتی ہے وہیں رہنے لگتی ہے۔ توکل کے بارے میں متعدد احادیث قدسیہ اور روایات و مرفوعات اہل بیت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین موجود ہیں۔ اس تحریر کا مقصد یہ واضح کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پر مکمل بھروسہ اور یقین ہی مضبوط ایمان کی نشانی ہے، اور اسی میں دنیاوی مشکلات کا حل اور اخروی راحت کا راز پوشیدہ ہے۔ لیکن اس کے لیے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قرآن کریم پر مضبوط اور مکمل یقین بنیادی شرط ہے، اور اس کے لیے قرآن کریم کی سورۃ یاسین کی آیت نمبر 82 ہی کافی ہے کہ جس میں ارشاد ربانی ہے ترجمہ، اور وہ جس کام کا ارادہ کرتا ہے تو کہتا ہے ہو جا اور وہ ہو جاتا ہے۔ تو جب اس کام اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی منسلک ہیں اور اس کے حکم اور منشا کے بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا، تو پھر اللہ پاک پر توکل اور بھروسہ اور یقین محکم نہ کرنے میں کیا امر مانی ہو سکتا ہے؟ وہی خالق و مالک اور پروردگار ہے، تمام کائنات اس کے تابع ہے، بادشاہ ہے یا فقیر سب اسی کے محتاج ہے، تو پھر اس کو چھوڑ کر انسان کی محتاجی کرنا بدبختی نہیں تو اور کیا ہے؟ اللہ کریم ہم سب کو تقوی اور مکمل توکل نصیب فرمائے، آمین۔ ناظرین، ہمیشہ اپنی عقل سے زیادہ اللہ کی ذات پر بھروسہ کرو، کیونکہ اللہ پر پختہ یقین سخت اندھیرے میں بھی روشنی پیدا کرتا ہے۔ اللہ پاک کہیں نہ کہیں سے راستہ نکال دیتا ہے، کیونکہ اللہ پاک اپنے بندوں کو پریشان نہیں دیکھ سکتا، وہ تو ایسی جگہوں سے انسان کو نوازتا ہے کہ انسان تصور بھی نہیں کر سکتا۔ دعائیں موجوں کا باعث بنتی ہیں، اور رب کے حکم کن فیکون سے تقدیر بدل جایا کرتی ہے۔ بس صبر اور اللہ پر بھروسہ ضروری ہے۔ اللہ پر یقین کامل ہونا چاہیے کہ اللہ کبھی بھی دوسرا دروازہ کھولے بغیر پہلا دروازہ بند ہی نہیں کرتا۔ دوستو، اگر اللہ پر یقین پختہ ہو جائے تو معاشرے سے بہت سے گناہوں کا خود بخود خاتمہ ہو جائے۔ اگر اس بات پر یقین آ جائے کہ قسمت میں لکھا ہوا رزق کسی دوسرے کے پاس نہیں جا سکتا، تو کبھی انسان دوسرے کے حق پر ڈاکہ نہ ڈالے، کبھی قتل جیسا کبیرہ گناہ نہ کرے، کبھی یتیموں کا مال نہ کھائے۔ اللہ پر یقین کرنے والے کبھی بھی زندگی کی مشکلات سے گھبرایا نہیں کرتے، زندگی میں چھائے ہوئے غموں کے بادلوں سے پریشان نہیں ہوا کرتے، کیونکہ ان کا یقین واحد و یکتا رب پر ہوتا ہے، جہاں بڑی سے بڑی مشکل بھی آسان ہو جایا کرتی ہے۔ غموں کے چھائے ہوئے بادل خوشیوں کی کرنوں میں بدل جایا کرتے ہیں۔ انسان جب دل اللہ کی رضا پر راضی رہنے اور شکر کرنے کی عادت ڈال لے تو سکون مقدر ہو جاتا ہے۔ جن کا بھروسہ اللہ پر ہو ان کی منزل فلاح اور کامیابی ہے۔ اسی لیے ناظرین محترم، آپ جب بھی کوئی وظیفہ شروع کریں اس کے لیے آپ کا اپنے رب پر کامل یقین ہونا بے حد ضروری ہے۔ اگر آپ اللہ تعالیٰ پر یقین رکھتے ہوئے یہ وظیفہ کریں گے تو انشاءاللہ کامیابی آپ کا مقدر ہوگی۔ ناظرین، آپ لوگ اللہ پاک کا نام پڑھو، قرآنی آیات پڑھو، اور ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کو فائدہ نہ ہو۔ لیکن آپ لوگ ایک تو جلد بازی میں وظائف پڑھتے ہیں، اوپر سے آپ لوگ بے دلی اور بے ترتیبی سے، اور آپ کو یقین نہیں ہوتا، دلوں میں وسوسے ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ وظیفہ اثر کرے گا یا نہیں کرے گا۔ تو اس طرح نہ کرے، آپ کا وظیفہ اس طرح کرنے سے بھی کبھی اثر نہیں کرے گا۔ تو تمام چیزوں کا، ان تمام باتوں کا خیال رکھیں۔ یہ وظیفہ آپ لوگ کسی بھی دن کر سکتے ہیں۔ سب لوگوں کا جو سوال ہوتا ہے کہ کس دن کرنا ہے، تو یہ وظیفہ آپ کسی بھی دن کر سکتے ہیں۔ آپ کی پوری زندگی کے لیے یہ وظیفہ کافی ہے۔ لیکن بہت سے لوگوں کے اس وظیفے سے فوری طور پر جب فائدہ ہوتا ہے تو پھر وہ دوبارہ بھی کرنا چاہتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ کیا ہم روزانہ پڑھ سکتے ہیں؟ تو جی نہیں، آپ لوگ یہ روزانہ نہیں پڑھ سکتے، کیونکہ آپ کو دوبارہ پڑھنے کی انشاءاللہ ضرورت ہی پیش نہیں آئے گی۔ ایک ہی دفعہ میں آپ کی قسمت اللہ پاک نے چاہا تو بدل جائے گی۔ اگر آپ پھر بھی پڑھنا چاہیں تو آپ پڑھ سکتے ہیں، اس کا کوئی نقصان نہیں ہے۔ آپ کو فرشتوں کی ایسی تصویر بتانے لگا ہوں جس سے آپ کی تمام پریشانیاں، دکھ، تکالیف، بیماریاں، بے روزگاری، گھروں میں جھگڑے، بے اولادیاں،
शादियों के मसाइल, कर्ज़ों के मसाइल, आपकी तमाम हाजत मुरादें इंशाल्लाह ये तस्बीह पढ़ते ही पूरी हो जाएंगी। आप अपनी आंखों से गैबी तरीके से अपने पास माल और दौलत आते हुए देखेंगे। चारों तरफ से आपके रिज़्क़ के असबाब खोल जाएंगे। रिज़्क़ के बंद दरवाजे पूरी तौर पर इंशाल्लाह अल्लाह पाक खोल देंगे। नाज़रीन, आप लोग इस वजीफ़े को पढ़ने से पहले जब सुकून से बैठ जाओ, सुकून से बैठकर एक मरतबा दरूद पाक पढ़ लेना है। सिर्फ एक मरतबा। सबसे पहले वजीफ़ा शुरू करने से पहले जो आपने पहला काम करना है, एक मरतबा आपको दरूद पाक पढ़ना है और एक मरतबा दरूद पाक पढ़ने के बाद इस वजीफ़े को शुरू कर देना है। जब एक मरतबा दरूद पाक पढ़ लें तो उसके बाद आपने छोटे छोटे 2 से 3 वज़ाइफ पढ़ने हैं जो बिल्कुल ही आसान हैं। जिनको पढ़ना नहीं भी आता वो सुनकर भी इस अमल को कर सकते हैं। तो एक मरतबा आपने दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें या सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लें, दरूद इब्राहिमी पढ़ लें तो उसकी तासीर बहुत ज़्यादा है। सवाब के तौर पर एक मरतबा मेरे साथ भी दरूद पाक पढ़ ले। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दरूद पाक पढ़ने के बाद सबसे पहले आप इस वजीफ़े को पढ़ें। इस वजीफ़े से इंशाअल्लाह फ़ौरी तौर पर आपके मसाइल आप ख़ुद अपनी आंखों से हल होते हुए देखेंगे। दरूद पाक के बाद आपको जो पहला वजीफ़ा पढ़ना है उस वजीफ़े के लिए तस्बीह अपने हाथों में पकड़ लें। तस्बीह ना हो तो सीधे हाथ पर पढ़ना शुरू कर दें और फिर 3 मरतबा आज का जो अमल है, पहला वजीफ़ा है, सिर्फ 3 मरतबा आपको ये वजीफ़ा पढ़ना है। 3 मरतबा जब इस वजीफ़े को पढ़ लें तो दूसरे नंबर पर आपको जो वजीफ़ा पढ़ना है ये दोनों वज़ाइफ मिलाकर पढ़ना है तो एक शुमार होगा। किस तरह पढ़ेंगे? तस्बीह के दानों पर पढ़ लें या हाथों की उंगली में पढ़ लें। यह वजीफ़ा या हय्यो या कयूम का है। आप लोगों को 7 मरतबा पढ़ना है। दोनों नामों का मिलाकर पढ़ेंगे तो एक शुमार होगा। इस तरह आपको या हय्यो या कयूम का वजीफ़ा पढ़ लेना है। उसके बाद तीसरा वजीफ़ा सूरत कौसर का है। सूरतुल कौसर 11 मरतबा आपने पढ़नी है। और आखिरी वजीफ़ा जो आपको पढ़ना है वो एक तस्बीह है जो अल्लाह ताला को बहुत अजीज़ है। ये तस्बीह फ़रिश्तों की तस्बीह है जिसे फ़रिश्ते भी पढ़ते हैं और वह तस्बीह है सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। नाज़रीन, ये तस्बीह अल्लाह ताला को बहुत प्यारी है। अल्लाह ताला के अज़ीम इनामात में से एक इनाम ये तस्बीह भी है। तस्बीह कहते हैं अल्लाह ताला की शान और पाकी बयान करने को। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। ये तस्बीह अल्लाह ताला का वो ज़िक्र है जिसकी सल्तनत 7 आसमानों के ऊपर तक फैली हुई है और कुरान अज़ीम शान के 7 मुबारक सूरतों का आगाज़ तस्बीह से होता है। हज़रत सैयदना नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को तस्बीह की ताकीद फरमाई थी कि बेटा सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम को हमेशा लाजमी पकड़ लेना है। ये वो कलमा है जिसकी बरकत से तमाम मखलूक को रोज़ी मिलती है। हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास नाज़रीन एक बड़े बालों वाला परिंदा लाया गया। अरशाद फरमाया कि उसने तस्बीह छोड़ दी इसलिए पकड़ा गया। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। इस तस्बीह में गुनाहों की पाकी भी है। सिर्फ 100 बार सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम पढ़ा जाए तो समंदर की झाग के बराबर गुनाह मुआफ़ हो जाते हैं। तस्बीह में जन्नत की आबादी भी है कि एक बार सुबह पढ़ने से जन्नत में अपनी मलकियत का एक दरख्त लग जाता है और दरख्त भी कोई मामूली नहीं बल्कि मीलों के मसाफत तक फैला हुआ दरख्त। इस तस्बीह में हशर के दिन का सामान भी है। अरशाद फरमाया कि सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम आधे मीज़ान को भर देता है और बाकी को अल्हम्दुलिल्लाह भर देता है। नाज़रीन, एक बुज़ुर्ग के पास एक शख्स ने रोज़े की तंगी की शिकायत की तो उन्होंने फरमाया कि हर रोज़ नमाज के बाद सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम 100 बार पढ़ो। वो साहब जिंदा दिल इंसान थे और ज़िंदा दिल वो होता है जिसके दिल में अल्लाह का ज़िक्र हो और जो दिल की तवज्जो से अल्लाह का ज़िक्र करता हो। उन्होंने दिल की तवज्जो से ये अमल शुरू किया मगर एक हफ्ते बाद उन बुज़ुर्गों के पास आए और कहने लगे कि ये वजीफ़ा बंद करने की इजाज़त चाहता हूँ क्योंकि अब तो ज़मीन के खुफिया ख़जाने भी मुझे नज़र आने लगे हैं। सुभान अल्लाह। तो नाज़रीन, जो लोग अक्लमंद होते हैं वो ख़जानों का मालिक नहीं बनते, डरते हैं कौन संभाले, कौन इतनी फ़िक्र उठाए, कौन इतना हिसाब दे,
کون اتنے حقوق پورے کرے؟ انسان کی ضرورت تو کچھ مال سے پوری ہو جاتی ہے، اس سے زائد مال اس لیے ملتا ہے تاکہ انسان اللہ کے ہاں اس کے ذریعے سے بڑے درجات حاصل کرے۔ اگر یہ نیت نہ ہو تو ضرورت سے زائد مال انسان کو مسلسل ڈستا رہتا ہے، ذلیل اور کمزور کرتا رہتا ہے، پاگل اور نااہل بناتا رہتا ہے، بیماری اور مصیبتوں میں ڈالتا رہتا ہے۔ تو ناظرین، غرض یہ کہ تسبیح بہت بڑی نعمت ہے۔ اللہ تعالیٰ جس بندے کو اس کی توفیق عطا فرما دے، یا اللہ تعالیٰ کے اس بندے پر بڑا احسان ہوتا ہے۔ قرآن کریم میں جگہ جگہ حکم دیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرو، اور بتایا گیا کہ تسبیح اللہ تعالیٰ کے مقربین کا وظیفہ ہے، ہر طرح ہی بندے کو اللہ تعالیٰ کے قریب کرتی ہے۔ تو ناظرین، آج کے اس عمل میں آخری جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ یہ تسبیح ہے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ ناظرین، اس کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھنا ہے جتنا وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ اس کے بعد ہاتھ اٹھا کر اللہ پاک سے جو بھی حاجت و مراد ہو، پریشانی ہوں، اس کے لیے دعا مانگ لے۔ انشاءاللہ آپ کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے، آپ کے لیے رزق، مال و دولت کے ڈھیر لگ جائیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت اور کشادگی عطا فرما دے گا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں میں شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور کومنٹ باکس میں اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔